کسی نے ایک سوال کیا, رات کے وقت نیند میں کتے کی آواز آئے تو تعوذ پڑھنا کیا یہ صحیح؟ تعوذ مطلب اعوذ باللہ من الشیطان. ہاں آپ نے فرمایا رات میں تم گدھے اور کتے کا رونا یا چلانا, عام آواز نہیں ہو, چلا دے رات میں کوئی, یہ سنو تو اللہ میں پناہ مانگو, اس لیے کہ وہ دیکھتے ہیں جو تم نہیں دیکھتے ہو. اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ جن اور شیاطین کو دیکھتے ہیں, لہٰذا اعوذ باللہ من الشیطان پڑھنا. اور اگر کروٹ بدل سکے تو پھر جیسا آپ اٹھے اعوذ باللہ پڑھے, کروٹ بھی چینج کر لینا, برا خواب بھی آئے تو سیم آپ تعوذ پڑھیے اور کروٹ بدل لیجیے, تو لہٰذا آپ پڑھنا چاہیے, یہ بات بہرحال صحیح ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.